کلام تھا، مجھے خود کو بھی پڑھنے میں تھوڑی مشکل پیش ہو رہی تھی۔ آئیے انشاءاللہ سرکار کی آمد کے حوالے سے میں اور ایک اور کلام پیش کرنے لگا ہوں۔ اس کا سٹارٹ ہے، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند۔ جس جس کو بارہویں کے چاند کی خوشی ہے آنے کی، اب وہی بندہ جھوم جھوم کر میرے ساتھ یہ لائن کہے گا، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند کی خوشی ہے۔ اپنے ہاتھوں کو جھنڈا بنائے اور بلند آواز سے ایک سما بن جائے، دونوں ہاتھ بلند کرے اور بلند آواز سے یہ صدا لگائے، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، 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 جھومو بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند۔ سرکار کی آمد، آمد، آمد۔ دونوں ہاتھ بلند کر کے مرحبا کی صدا لگائیں گے، سرکار کی آمد، مرحبا لجپال کی آمد، مرحبا۔ سب زور سے بولو، اور زور سے بولو، اور زور سے بولو، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند۔ بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند۔ روشنی روشنی ہے چاندنی، خوشیوں کا طوفان آیا، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند۔ کوئی بھی عاشق ہاتھ نیچے نہ کرے اور مرحبا کی صدا بلند آواز سے لگائے، سرکار کی آمد، آمد، لجپال کی آمد، آمد۔ سب زور سے بولو، بولو، اور زور سے بولو، بولو، اور زور سے بولو، بولو، اور زور سے بولو، بولو۔ بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند۔